औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम तमाम बहनों और मुस्लिम भाइयों को, मैं हूँ इशारा। तो जैसा कि आप जानते हैं आजकल लव जिहाद के बड़े फितने और मसले हैं, नौजवान तबाह हो रहे हैं। तो बस इसलिए मैंने चाहा कि पहले इनको समझाया जाए कि लव जिहाद क्या है, उसका चक्कर क्या है, उसको लेकर इस्लाम पर क्यों तनकीद की जाती है। इसमें मीडिया पर भी बात होगी, इसमें सिर्फ इंडिया में ही लव जिहाद क्यों, ये भी बात होगी, और हिंदू लड़की और मुस्लिम लड़कों को भी गैरत दिलाई जाएगी। तो सबसे पहले मैं लव जिहाद क्या है इसका इंट्रोडक्शन करवाऊंगी। इससे पहले मैं अपनी लेना सिस्टर से कहती हूँ कि आप कुछ ख्यालात का इजहार करें। तो चलिए मैं आपको इंट्रोडक्शन करवा दूं लव जिहाद का। इसमें पहले तो आपको ये बता दूं कि लव जिहाद क्या है, किसे कहते हैं, लव जिहाद का मतलब क्या है। लव जिहाद का लफ्ज़ बनाने वाले भी हिंदू खुद हैं, मतलब हिंदुओं ने खुद एक नई चीज़, नया काम लड़का लड़की के लिए तैयार किया है जिसको लव जिहाद कहा जाता है। यानी कि बनाने वाले भी खुद हिंदू हैं और एतराज़ करने वाले भी खुद हिंदू हैं। मतलब इसका हिंदुओं के मुताबिक, हिंदुओं के जहलाना अकल के मुताबिक लव जिहाद किस चीज़ का नाम है, क्या मतलब है इसका। हिंदुओं के मुताबिक कोई मुसलमान लड़का किसी हिंदू लड़की से प्यार करता है, मोहब्बत का दावा करता है, किसी भी तरह मोहब्बत का दावा करके प्यार जितलाकर उसको फंसा लेता है, सारे मोहब्बत के दावे वादे करता है। फिर जब वो लड़की यकीन करके फंस जाती है तो शादी करता है, और शादी करने का मकसद लड़के का ये होता है कि ज़बरदस्ती इस्लाम कबूल करवा ले। ये सिर्फ हिंदुओं के मुताबिक जो मतलब है वो बता रही हूँ। यानी इस लव जिहाद का मतलब ये हुआ कि मुस्लिम लड़का हिंदू लड़की से प्यार करता है, इसको शादी के लिए फंसाता है और फिर ब्लैकमेल करता है कि इस्लाम कबूल करो, मैंने तुमसे मोहब्बत की, शादी की, ये वो सब बोलकर उसे फोर्स करता है कि वो इस्लाम कबूल कर ले ज़बरदस्ती। और ब्लैकमेल कैसे करता है मुस्लिम लड़का हिंदू लड़की को, वो ऐसे करता है कि आशिकियाँ रचाता है और कहता है मुझसे मोहब्बत की खातिर शादी कर लो और शादी के लिए इस्लाम कबूल कर लो, या फिर शादी करने के बाद कहता है मुझसे शादी की है तो अब इस्लाम कबूल करो। हालांकि वो लड़की अपने मज़हब हिंदू को नहीं छोड़ना चाह रही थी, सिर्फ मुस्लिम लड़के से शादी करना चाह रही थी, जो उसने कर लिया। अब वो फंस गई तो मुस्लिम लड़का ज़बरदस्ती उसे इस्लाम कबूल करने का कह रहा है, इस पर जुल्म ज़्यादती कर रहा है। तो इस बात को लेकर वो हिंदू लड़की मजबूर है, उसे परेशान और जलील कर रहा है मुस्लिम लड़का इस्लाम कबूल करवाने के लिए। जो इंडिया के हिंदू लोग हैं वो इस लव जिहाद को, जब कोई लड़का ऐसा करता है तो इस्लाम पर तनकीद करते हैं। हालांकि इस्लाम में तो ऐसा कुछ नहीं है। ज़बरदस्ती कबूल करवाना या काफिर हिंदू औरत से प्यार करना और फिर निकाह करना, ये तो इस्लाम में है ही नहीं। अगर इस तरह कोई लड़का करता है तो वो लड़का ही मुजरिम है, ना कि इस्लाम का जुर्म है। तो किसी मुस्लिम लड़के के किसी हिंदू लड़की के साथ ऐसे मामले पर उस मुस्लिम लड़के के जुर्म को इस्लाम के साथ नहीं जोड़ा जा सकता है। इसका जुर्मदार सिर्फ वो लड़का है। तो इस लव करने वाले लड़के को ही पकड़ा जाए और इस्लाम पर इल्ज़ाम लगाना इसको लेकर, या इस लड़के से के इस घटिया अमल को इस्लाम के साथ जोड़ना हिंदुओं का अपना घटिया खेल और बदनाम करने की चाल है। क्योंकि ये सिर्फ मुस्लिम लड़के के किरदार को लेते हैं, अपनी हिंदू लड़की के किरदार को नहीं देखते कि उस लड़की को क्या ज़रूरत थी, उसने मुस्लिम से मोहब्बत की क्यों, उसको इतनी हवस लालच क्यों पड़ गया एक लड़के का कि उसने मुस्लिम चुन लिया। क्या वो अंधी है, ना समझ है, उसे नहीं पता कि मुस्लिम लड़का है, मैं हिंदू हूँ, काफिर का और मुस्लिम का गुजारा कैसे होगा। वो तो इस्लाम कबूल करने की दावत देगा, क्योंकि मुस्लिम पर तो अल्लाह का फर्ज है दावत देना, लेकिन ज़बरदस्ती कहीं भी नहीं है। तो ये ज़बरदस्ती वाली बात को लेकर लगता है कि ये तो प्रोपेगेंडा हुआ, सब कुछ जानते हुए भी जानबूझकर मुस्लिम लड़के से लव करती हैं। यानी कि उनको ये साबित करना है कि दुनिया में मुस्लिम हमसे लव शादी करके फिर ज़बरदस्ती इस्लाम कबूल करवाते हैं और इस्लाम पर तनकीद करने का मौका देना है लोगों को। ना जाने कहाँ से सीख के आती हैं, कौन इनके पीछे है ये करवाने के लिए कि तुम मुस्लिम से मोहब्बत करो और फिर शर पसंद अनासिर बन जाओ और गैर मुस्लिम को मौका दो इस्लाम पर इल्ज़ाम लगाने का। तो मैं कहती हूँ हिंदू लड़कियों से कि तुम ऐसा ना करो। क्यों करती हो किसी मुस्लिम से लव और फिर बहाने से उस लड़के के अमल को लेकर इस्लाम के खिलाफ बोलती हो और लोगों को बोलने का मौका देती हो। तुम शऊर में रहो। अफसोस है, बल्कि लानत है तुम हिंदुओं के घटिया खेल पर। खुद ही बनाया इसको, खुद ही लव जिहाद का नाम दिया और फिर कसूर इस्लाम का आखिर क्यों, हालांकि लव तुम्हारी अपनी हिंदू लड़की कर रही है। तो अब इस पॉइंट की तरफ आती हूँ कि लव जिहाद होता क्यों है, रीज़न क्या है, क्यों करती हैं हिंदू लड़कियाँ मुस्लिम लड़कों से लव, या मुस्लिम लड़के हिंदू लड़की से लव करके लव जिहाद को क्यों उजागर करते हैं। वो लव जिहाद जिसको हिंदुओं ने खुद बनाया इस्लाम में, और मुसलमानों में तो ये नाम था ही नहीं कभी। तो लव जिहाद होने की वजह ये है कि पब्लिक में हिंदू लड़कियों का बढ़ाना, आधे कपड़े पहनकर लड़कों को अपनी तरफ मुतवज्जे करना, किसी स्कूल और कॉलेज यूनिवर्सिटी में क्लास कंबाइन में रहना, विदाउट एनी हेसिटेशन हर लड़के के साथ बातें करना, हंसना जैसा कि होता है, और फाश लुक में सामने आना जिस तरह वो
हिंदू लड़कियां अपने स्टाइल से, एक्शन से लड़कों को अपनी तरफ खुद मुतवज्जा करती हैं, फिर लड़के तो उसकी तरफ माइल होंगे, क्योंकि हर मुस्लिम लड़का भी इतना ईमानदार और तकवा वाला नहीं होता कि वो इस तरह की लड़की को ना देखे, और शैतान भी साथ है तो मुस्लिम लड़के के ईमान को कमज़ोर करने के लिए उस लड़की की तरफ मुतवज्जा करेगा। अब इस तरह एक मुस्लिम लड़का एक हिंदू लड़की के चाल चलन जो वो खुद उसे दिखा रही है, शो कर रही है, वो मुतासिर होगा और दोनों में बात स्टार्ट, राब्ते हो गए और लव हो गया, फिर मामला शादी तक पहुंच जाता है। एक तो इस तरह से मुतवज्जा करती है उन हिंदू लड़कियों को देखकर ये मुस्लिम लड़के मुतवज्जा होते हैं, मोहब्बत के चक्कर में पड़ जाते हैं इस तलीमी निज़ाम की वजह से, जहाँ हिंदू लड़कियाँ जिस तरह जैसा हुलिया बनाकर जाएँ कॉलेज यूनिवर्सिटी वैसा ही जा सकती हैं, और मोहब्बत करने की भी उन्हें कोई रोका टोकी नहीं है, वो किसी से भी कर सकती हैं। और इन हिंदू लड़कियों को तो गैर महरम से पर्दा और दिल बहलाने वाली बातें करने से भी मना नहीं है, इनके तो धर्म में यही राइट्स हैं या नहीं है, लेकिन लड़कियों के घर वाले और सब हिंदू इनको यही सिखाते हैं कि रह सकती हो, रहो जैसे माशलुक में, कोई मसला नहीं है, तुम्हारी लाइफ है, एंजॉय करो। इस तरह इन पर अच्छे बुरे काम करने ना करने का कंट्रोल तो होता नहीं, फिर जहाँ मर्जी मुँहमारी कर लें करती फिरती हैं। हिंदू लड़के छोड़कर मुस्लिम से कर ले लव, इनके लिए सिर्फ लव करना और लड़के को मुतासिर करना अहम है, ना कि अपनी हिफाजत, पूरा लिबास, लड़कों से परहेज करना अहम है। एक तो इस तरह फंसाती हैं खुद मोहब्बत के इजहार करके, इनको अपना आप दिखाकर, तो मुस्लिम बेशऊर लड़के समझते हैं कि हमसे मोहब्बत कर रही हैं तो शादी करके शायद सीधी राह आ जाए, इस्लाम पर चलने लगे, हम लव करके शादी कर ही लेते हैं। वो इन हिंदू लड़कियों को समझ नहीं पाते कि इन्हें सिर्फ लड़का चाहिए बाकिरदार बाहया मुस्लिम, और इस लड़के का मजहब और इस लड़के के मजहब के अहकाम पर नहीं चलना चाह रही, वो सिर्फ अपनी मोहब्बत की ख्वाहिश पूरा करना चाह रही है एक लड़के से। यही वजह है वो मुस्लिम को लव में ले आती है, और मुस्लिम लड़का समझ बैठता है कि मुझसे लव करके शादी कर रही है तो इस्लाम पे आकर अपनी हिफाजत करेगी, अपनी औरत होने की पहचान जान लेगी, हया में आकर ईमान वाली बन जाएगी, इससे मेरी ज़िंदगी भी खुशहाल और लड़की की भी खुशहाल और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त भी राज़ी। लेकिन ये मुस्लिम लड़के की गलत फहमी होती है। एक वजह ये थी लव जिहाद की, दूसरी वजह ये है कि कुछ इस तरह से हिंदू लड़कियाँ मुस्लिम लड़कों के मोहब्बत के चक्कर में पड़ती हैं खुद अपनी मर्जी से, भला किस तरह, वो ऐसे कि जिस तरह वो आधे लिबास पहनकर खुद को बहुत ही खूबसूरत और कॉन्फिडेंट लड़की समझकर बाहर निकलती हैं, तो इनके अपने हिंदू लड़के इनको देखकर छेड़ते हैं। कोई बंगी चर्सी शराबी, कोई स्मोकिंग करने वाला आवारा ग्रुप हिंदू लड़कों का घूम फिर रहा होता है, तो वो इन हिंदू लड़कियों को बेगैरती की निगाह से देखकर करीब आकर कुछ भी जबान से बेहुदा अल्फाज बोलता है, या इन लड़कियों के पीछे लगकर इनको छेड़ता, तंग करता है, रास्ता रोकता है, टच करने की कोशिश करता है। जब इनकी बहना यानी आधे लिबास वाली हालत देखकर इनके अपने हिंदू लड़के इनकी तजलील करते हैं, तो फिर ये चिल्लाती हैं, चीखती हैं। वहाँ कोई मुस्लिम खड़ा देख रहा हो तो वो बस औरत समझकर गैरत खाकर इसकी हिफाजत को दौड़ता है, इन जानवरों से इनको बचाकर बाहिफाजत इनके घरों तक पहुंचाता है। तो ये खुद इससे मुतासिर होती हैं, ड्रामा फिल्मों वाली एक्टिंग, इससे नंबर ले लिया, फिर मोहब्बत शुरू, फिर वो मुस्लिम लड़का फिर से वही सोच लेता है कि शायद वो मुझे मुस्लिम हूँ, इसकी इज्जत की है इसलिए पसंद करके लव कर रही है, लेकिन इस लड़की की नीयत सिर्फ उस लड़के से लव की ही होती है। वो चाहती है कि मेरी हिफाजत भी करे, मुझसे मोहब्बत भी करे, और मुझे इस तरह जिस तरह का मैं हिंदुइज्म में रहकर लाइफ स्टाइल जी रही थी वैसे ही जीने दे, क्योंकि इनके हिंदू धर्म में तो प्यार मोहब्बत जायज़ है, जैसा कि कृष्णा और गोपियों का तरीकाकार था। खुद कृष्णा ने कपड़े चुरा लिए गोपियों के, तो खुशी खुशी गोपियाँ इससे प्यार करती थी अपनी मर्जी से खुद जाकर, तो कृष्णा गोपियाँ रास लीला रचाते। तो अब ये हिंदू लड़कियाँ भी खुद मुस्लिम लड़कों से लव रचाती हैं, आशिकी करती हैं, बेबस और बेचैन है, लड़के के लिए बस प्यार करना है, जो मिल रहा है मुस्लिम ही है, फिर क्या हुआ। हिंदू लड़की कहती है मैंने तो प्यार किया है, लव किया है, मुझे बस ये मिल जाए, गोपियों की तरह जैसे वो कृष्णा के पास जाती। ये थी एक वजह इनकी, तो करती खुद है ये हिंदू लड़कियां शादी लव जिहाद के नाम पर मुस्लिम लड़के से, तो इल्ज़ाम इस्लाम पर लगाती हैं। बाद में इस्लाम कबूल ना करके जब लड़का इस्लाम का कहता है तो बिगड़ जाती हैं कि हम तो फंस गए, हमें तो फाश जिंदगी आवारा बाहर घूमना था, शॉर्ट ड्रेस पहनकर गैर मर्मों के सामने निकलना था, मुस्लिम तो नहीं निकलने देगा इस तरह, क्योंकि मुस्लिम की गैरत कैसे गवारा करेगी। मुस्लिम तो नहीं चाहता कि औरत इस तरह बहना शॉर्ट ड्रेस में, तो क्या बल्कि बेपर्दा भी बाहर ना निकले। तब आपस में घरेलू झगड़े शुरू होते हैं, तो घर बसता ही नहीं, अलग हो जाते हैं, फिर शोर मचाती हैं, चिल्लाती हैं, अपने किया बढ़ नहीं सकती तो करती क्यों है लव किसी मुस्लिम से, और लव के बाद शादी करके जब इनकी हसरत पूरी हो जाती है तो फिर क्यों चीखती हैं। इस्लाम पर तो रहना नहीं था इन्हें एक मुस्लिम लड़के के साथ, तो फिर जब अलग हो रही हो जाती हो कि हमें तलाक दे दी इस्लाम के कबूल ना करने पर, तो फिर तलाक को लेकर क्यों हंगामा करती हो, हालांकि तुम तो जानती होती हो तुम हिंदू लड़कियों
کو تو پہلے ہی ڈرا دیا جاتا ہے کہ اسلام میں طلاق ہے، مسلم طلاق دے دیتے ہیں کافر عورت کو، تو عزت سے رہا کرو نا، مسلم کے لو میں کیوں آتی ہو؟ اور اگر آتی ہو لو کی خواہش پوری کرنے، وہ تو وہ چاہتی ہے تمہاری فلم بن جاتی ہے پیار والی، اس کے بعد رو پیٹ کر یا چلا کر اسلام کے خلاف لوگوں کو بولنے پر کیوں اکساتی ہو؟ یاد رکھو نا پھر کہ تم نے اس مسلم سے شادی کی بغیر اسلام قبول کیے تو تمہیں وہ ساتھ نہیں رکھ سکے گا، طلاق ہوگی، اور کافر لڑکی کو طلاق دینا مسلمان کا فرض ہے۔ اب چلتے ہیں مین ٹاپک کی طرف کہ اسلام میں کیا حکم ہے مسلم لڑکی کے لیے، وہ کافر عورت سے لو وہ شادی کرنا چاہے تو کر سکتا ہے یا نہیں، اگر کر سکتا ہے تو کیا شرائط اور لو جہاد، یعنی مسلم لڑکا اگر ہندو لڑکی سے شادی کرتا ہے تو اس پر اسلام کے خلاف کیوں نہیں بولا جا سکتا؟ وہ ایک مسلم لڑکے کا قصور ہے یا مسلم لڑکے کے اس قصور میں اسلام کا بھی کوئی حکم ہے کہ وہ یہ کر سکتا ہے؟ اگر اسلام میں ایسا کرنے کا حکم نہیں تو پھر اسلام کے خلاف کیوں بولا جاتا ہے؟ تو میں یہ سب قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ ایک مسلم لڑکے کو کس طرح نکاح کا حکم دیتے ہیں اور کس لڑکی سے کرنے کا حکم دیتے ہیں آیات کے حوالے سے بتاتی ہوں، جیسا کہ سورۃ البقرہ آیت نمبر 221، تو اس آیت میں بت پرست مشرکہ عورتوں سے نکاح کی حرمت بیان ہو رہی ہے۔ یہ آیت ہر ایک مشرکہ عورت سے نکاح کو ممنوع قرار دیتی ہے۔ ابن کثیر کہتے ہیں کہ ابن جریر میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کئی قسم کی عورتوں سے نکاح کرنے کو ناجائز قرار دیا، سوائے ایماندار ہجرت کر کے آنے والی عورتوں کے، خصوصاً ان عورتوں سے جو کسی دوسرے مذہب کی پابند ہو۔ حضرت امام احمد سے بھی اس آیت کا مطلب پوچھا جاتا تو آپ فرماتے مراد جس سے عرب کی وہ مشرکہ عورتیں جو بت پرست تھی۔ اس آیت کی اس بات سے جو بیان ہو رہی ہے کہ مشرکہ عورت سے نکاح یعنی بت پرست سے نکاح نہیں کیا جا سکتا، تو میں کہتی ہوں کہ یہ ہندو لڑکی بت پرست ہے، تو اللہ اور اسلام نے تو مسلم لڑکے کو مشرک بت پرست لڑکی سے اجازت نہیں دی، روک دیا، منع فرما دیا۔ تو ایک مسلم لڑکے کا نکاح جو لو جہاد میں وہ کسی ہندو لڑکی سے کرتا ہے، اب اسے تو وہ لڑکا ہی مجرم ہے، اس پر اسلام کے خلاف بات نہیں کی جا سکتی، کوئی وجہ ہی نہیں کہ مسلم لڑکے کے جرم پر اسلام کو الزام دیا جائے۔ پھر ارشاد ہوا کہ ایمان والی غلام عورت شرک کرنے والی آزاد عورت سے اچھی ہے۔ یہ فرمان عبداللہ بن رواحہ کے بارے نازل ہوتا ہے، ان کی سیاہ رنگ کی غلام لڑکی تھی تو ایک مرتبہ غصہ میں آ کر اسے تھپڑ مار دیا تھا، پھر گھبرائے ہوئے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس آئے اور واقعہ عرض کیا کہ آپ نے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پوچھا اس کا کیا خیال؟ وہ روزے رکھتی ہے، نماز پڑھتی ہے، اچھی طرح وضو کرتی ہے، اللہ کی وحدانیت اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کی گواہی دیتی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا عبداللہ پھر تو وہ ایماندار ہے۔ کہنے لگے یا رسول اللہ قسم اس اللہ کی جس نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو حق کے ساتھ بھیجا ہے، میں اسے آزاد کر دوں گا، اور اتنا ہی نہیں بلکہ اسے نکاح بھی کر لوں گا۔ چنانچہ یہی کیا جس پر بعض مسلمانوں نے تانا دیا، وہ چاہتے تھے کہ مشرکوں میں ان کا نکاح کرا دیں اور اپنی لڑکیاں بھی ان کو دے دیں تاکہ شرافت نسب قائم رہے، تو اس پر یہ آیت اتری، یہ فرمان نازل ہوا کہ مشرک آزاد عورتوں سے مسلمان غلام عورت 1000 درجہ بہتر ہے۔ بخاری مسلم میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ نے فرمایا 4 باتیں دیکھ کر عورتوں سے نکاح کیا جاتا ہے، ایک تو مال، دوسری حسب نسب، تیسرے جمال و خوبصورتی، چوتھے دین، تو تم دینداری دیکھا کرو۔ دنیا کل کی کل متاع ہے، متاع دنیا میں سب سے افضل چیز نیک عورت ہے۔ گویا اب مشرک اور مسلم کا نکاح تو ہو ہی نہیں سکتا، قرآن نے منع کر دیا اللہ کے حکم سے۔ تو اب اگر مسلم لڑکا لو جہاد میں ہندو لڑکی سے شادی کرتا ہے تو یہ ان دونوں کا میل جول، صحبت، محبت، دنیا حفاظ، دنیا اور دنیا طلبی اور دنیا کا آخرت پر ترجیح دینا ہے جس کا انجام جہنم ہے۔ اب اللہ تعالیٰ نے تو سب بتا دیا، پھر بھی اگر کوئی کم علم مسلم لڑکا لو جہاد میں ہندو لڑکی سے شادی کرتا ہے تو وہ لڑکا خود مجرم ہے، اسلام کا اس میں کوئی دخل نہیں، اور نہ کسی کو حق ہے کہ وہ کسی مجرم کو لے کر اسلام پر تنقید کرے۔ اسی طرح ایک دوسری آیت سورہ الممتنہ کی آیت نمبر 10، اس میں ارشاد ہوتا ہے کہ مسلمان عورتیں کافروں پر اور کافر عورتیں مسلمان مردوں پر حلال نہیں ہیں۔ اس آیت نے بھی کافر عورتوں اور مومن مرد کے رشتہ کو حرام قرار دیا، کافر عورت سے نکاح کرنا حرام ہے۔ تو میں کہتی ہوں یہ لو جہاد میں جو مسلم لڑکا اور ہندو لڑکی کا پیار ہے یہ کیسے جائز ہے؟ جب نکاح حرام ہے تو پھر یہ لڑکے کا جرم ہی ہے، وہ ہندو لڑکی کے چکر میں اپنے رب کے احکام بھول چکا ہے، لہذا اسلام کی تذلیل نہیں اس لڑکے کی تذلیل کی جائے اور اس ہندو لڑکی کی تذلیل کی جائے کہ تم نے موقع کیوں دیا ایسا کرنے کا ایک مسلم لڑکے کو۔ اس طرح اس الممتنہ کی اس آیت نمبر 10 کی تفسیر میں یہ بھی ہے کہ جب ارشاد ہوا کہ مسلمانوں تم پر کافرہ عورتوں کو اپنے نکاح میں رکھنا حرام ہے، تو حضرت عمر رضی اللہ کی پہلے سے 2 بیویاں کافرہ تھیں، تو حضرت عمر رضی اللہ نے یہ حکم سنتے ہی اپنی دونوں کافرہ بیویوں کو طلاق دے دی۔ تو اب جبکہ مسلمان کی اگر کافرہ بیوی ہے جو حکم الہی سے پہلے تھی وہ بھی اسلام قبول نہ کرے تو اس کو بھی اللہ کا حکم ہے کہ طلاق دے دو، تو پھر کس کافرہ ہندو لڑکی سے لو جہاد کرنا اور پھر شادی کر کے اسے ساتھ رکھنا ایک مسلم کے بس کی بات نہیں، طلاق ہوگی۔ اور ہاں ایک اور جگہ فرمایا گیا کہ تمہیں اگر کسی کافر عورت سے نکاح کرنا ہے تو اجازت ہے، بشرط یہ کہ نکاح سے پہلے اس کو اسلام قبول کرنے کا حکم دو، اگر مرضی
سے وہ اسلام قبول کر لے تو پسندیدہ عمل ہے۔ اسلام میں پھر مسلم لڑکا اور کافر لڑکی سے شادی کر سکتا ہے جب نکاح سے پہلے وہ ایمان لے آئے۔ اگر وہ ایمان نہیں لے آئی تو معاملہ ختم کریں اور اپنے رب کے حکم کے مطابق اپنے مذہب کی مسلم عورت سے نکاح کریں۔ تو ہندوؤں سنو، اپنی ہندو لڑکیوں پر کنٹرول کرو۔ جب وہ اسلام قبول نہیں کر سکتی تو مسلم لڑکے کو شادی کے لیے کیوں چنتی ہیں؟ اور اسلام میں زبردستی اسلام قبول کروانے کی کسی صورت بھی اجازت نہیں، بلکہ قید میں بھی اگر کافروں کی عورتیں آ جائیں تو سورۃ الممتنہ کی آیت نمبر 10 میں جو ابھی میں نے بیان کیا اسی میں حکم ہوا کہ کافروں کی عورتیں جو قید میں آ جائیں تو اگر وہ مسلم ہو جائیں، ایمان لے آئیں اپنی مرضی سے، تو ان کے مالک کافروں کو کچھ مال دے کر عورتوں کو مسلمان رکھ لیں۔ اور ہاں، اگر وہ عورتیں ایمان نہ لے آئیں تو کافر ہی رہیں تو زبردستی ان سے اسلام قبول نہیں کروانا، بلکہ ان کو واپس کافروں کے پاس پہنچا دیا جائے۔ تو یہ بات ثابت کرتی ہے کہ اسلام میں تو زبردستی اسلام قبول کروانے کا حکم ہے ہی نہیں کسی مسلم مرد کو کہ وہ کافر عورت سے زبردستی اسلام قبول کروائے۔ صرف اور صرف دعوت دینا فرض ہے۔ اسلام قبول کرنے کی کوئی کر لے تو دنیا و آخرت کامیاب ہو گئی، اس کی نہیں تو پھر کوئی زور نہیں، نہ اسلام کا نہ کسی مسلم کا کسی کافر کو اسلام پر لانے کے لیے۔ جی، تو اب میں یہ بات کہنا چاہوں گی کہ یہ لفظ جہاد صرف انڈیا میں کیوں ہوتا ہے؟ مسلم تو باقی دنیا میں ہر جگہ رہتے ہیں، باقی ہر جگہ یہ لفظ جہاد کا فتنہ کیوں نہیں ہے؟ اگر تو بات مسلم کیا تو مسلم باقی جگہ کیوں نہیں کرتے یہ لفظ کسی غیر مسلم سے؟ اور کسی غیر مسلم سے باقی ممالک میں کوئی بھی مسلم لو کر کے نکاح کیوں نہیں کرتا تب تک جب تک غیر مسلم لڑکی اپنی مرضی سے دعوت اسلام قبول کر کے اسلام پر ایمان نہیں لے آتی؟ صرف انڈیا میں ہی کیوں؟ صرف لفظ جہاد ہندو لڑکی اور مسلم لڑکے کا ہی کیوں؟ اور ہاں، اگر جائز ہوتا تو باقی مسلم بھی باقی دنیا میں جہاں جہاں رہتے ہیں وہاں بھی کرتے، وہاں بھی ہوتا۔ یہ صرف ہندوؤں میں رہتے ہوئے مسلمانوں کی طرف سے ہی کیوں؟ اور ہندو لڑکی سے مسلم لڑکے کے لفظ جہاد پر صرف انڈیا میں ہی کیوں مسلمانوں پر الزام اور بدنام کیا جاتا ہے؟ اس کا مطلب ہندو لڑکی خود قصوروار ہے، انڈیا کے مسلم لڑکوں سے خود لو کا چکر کرتی ہے، جب تک دل کرتا ساتھ رہتی ہے اور جب دل اکتاتا کوئی بھی بہانہ کر کے الگ ہو جاتی ہے۔ یہ کوئی سازش اور پروپیگنڈا ہے خود ہندو لڑکیوں کا، جیسا کہ ان ہندوؤں کے پنڈت کچھ مسلم لڑکیوں کو کہہ رہے ہوتے ہیں کہ مسلمانوں سے شادی نہ کرو، ہندو لڑکوں سے شادی کرو، تمہیں طلاق کا ڈر نہیں ہوگا۔ اسی طرح شاید یہ لڑکیاں بھی پورے پروپیگنڈے سے مسلم لڑکوں سے لو کرتی ہیں، جب تک بات شادی تک کی آتی ہے پھر بعد میں وہ رہ نہیں سکتی تو بہانہ کرتی ہیں کہ زبردستی اسلام قبول کروانا چاہتا تھا، میں نے نہیں کیا تو مجھے گھر سے نکال دیا، یہ وہ۔ تو اس پر ایک سوال میڈیا سے بنتا ہے کہ میڈیا اس طرح کی لڑکی جو یہ باتیں کر رہی ہوتی ہے اس کی باتوں کو اور اس لڑکی کو ایسے دکھاتے ہیں جیسے وہ اعلیٰ درجے کی مظلوم اور شریف تھی اور اس کے ساتھ مسلم لڑکے نے زیادتی کر دی، اور پھر میڈیا والے اس کو اس طرح پیش کرتے ہیں کہ جیسے وہ لڑکی جو کچھ بتا رہی ہے وہ سب سچ ہے۔ میڈیا والے اس کے گھر رہتے تھے، سب کچھ آنکھوں سے دیکھتے تھے، اس طرح اس لڑکی کے حق میں چیختے اور اسلام کو بدنام کرتے ہیں جیسے کہ اسلام نے یہ سب جائز کیا ہو، حالانکہ اسلام میں کچھ بھی ایسا نہیں ہے۔ اور یہ میڈیا والے جب کوئی ہندو لڑکا کسی مسلم لڑکی کو بہلا کر لے جاتا ہے، اس کا ایمان ختم کرتا ہے اور اپنے مذہب پر لگا لیتا ہے، تب تو اتنی گندگی فتنہ نہیں پھیلاتے بلکہ چھپا لیتے ہیں، دبا دیتے ہیں۔ اور جب ایک ہندو لڑکی مسلم لڑکے سے لڑ جھگڑ کر گھر چھوڑ کر آتی ہے تو اس کی باتوں کا یقین کرتے ہیں کہ واقعی مسلم لڑکے نے زبردستی اسلام قبول نہ کرنے پر لڑکی کو چھوڑا ہے، یہ طلاق دی ہے۔ میڈیا نے کبھی تعلق ٹوٹنے کی اصل وجہ جان لینے کی کوشش کیوں نہیں کی؟ میڈیا والوں کو کیا تصدیق کہ وہ لڑکی جو کہہ رہی ہے میں نے اسلام قبول نہیں کیا تو مجھے مار پیٹ کر مسلم لڑکے نے نکال پھینکا ہے، یہ سچ ہے یا الگ ہونے کی مسلم لڑکے اور ہندو لڑکی کی زندگی اسلام کے علاوہ کچھ اور اختلافات تھے؟ اندر کی وجہ جاننے کے آخر معاملہ یہاں تک کیوں آیا؟ واقعہ ہی اسلام کے لیے فورس کرتا تھا لڑکا یا ہندو لڑکی کی اپنی کوئی اور ذاتی وجہ تھی اس لڑکے کے ساتھ اختلاف کی جس پر دونوں کو الگ ہونا پڑا؟ تو میڈیا والے حیا کریں، غور و فکر کریں اپنی ہندو لڑکیوں پر بھی۔ جی، اب آتی ہوں ان مسلم لڑکوں کی طرف جو عاشق ہوتے ہیں ان ہندو لڑکیوں پر، ان کے ساتھ محبت کے چکر میں پڑ جاتے ہیں۔ کیا تمہارا مقصد حیات یہی ایک ہندو لڑکی تھی؟ بھائیو، ہوش کرو، اپنے رب سے کیے عہد کو کیوں بھول گئے ہو؟ جو عہد اللہ رب العزت سے کر کے آئے ہو کہ ہم پورا کریں گے، اور اس کے پورا کرنے پر اللہ تعالیٰ نے جو عہد وفا کیا ہے، ہم مسلم لوگوں سے میں اجر عظیم عطا کروں گا۔ تو ایک لڑکی جو شارٹ ڈریس میں کھلے عام بازاروں میں، کالجوں، پارکوں اور ہوٹل میں ہر غیر محرم کے آمنے سامنے بغیر پردے کے رہتی ہے، جو اپنی حفاظت نہیں کر سکتے، جس کو یہ نہیں پتا کہ ایک گدھی کی طرح کہ اس کو اپنا کتنا جسم چھپانا ہے کپڑے سے، کتنا باہر رکھنا ہے، وہ بے شعور لڑکی تم سے محبت کر کے تمہیں کیا عزت دے گی؟ وہ تمہارا ایمان ہی کمزور کرے گی اور تمہاری کم عقلی اور اس جہلانہ محبت پر اسلام کو بدنام کرے گی۔ تم کیوں مسلم ہو کر غیرت نہیں کرتے؟ تمہارے لیے تو حکم آنکھوں کو جھکا کر چلنے کا ہے، تقویٰ کا ہے، تمہیں تو فحش چیزوں کو دیکھنے سے منع کیا گیا ہے۔ تو پھر تم مسلم ان ہندو لڑکیوں کو کیوں دیکھ کر ان سے محبت کرتے ہو؟ ان کو تو حیا نہیں، وہ تو پھرتی ہیں سرعام۔ کم سے کم تم مسلم لڑکے تو اپنی الگ سے پہچان رکھو۔
رکھو, تم تو اپنے ایمان کا بچاؤ کرو. اگر کسی مسلم لڑکے کو زیادہ ہی کوئی مسئلہ ہے, اس قدر محبت ہو چکی ہے کہ کسی ہندو لڑکی سے کہ وہ ڈپریشن میں ہے, تو چلا لے, کسی سائیکالوجسٹ کے پاس جا کے اپنی بے چینی کا ٹریٹمنٹ کرے, یا پھر کسی مسلم لڑکی سے شادی کرے, صبر کر جائے. ماؤں کا دودھ پیا ہے, بچپن سے کلمہ پڑا ہے, تو بھرم رکھو اپنے ایمان کا, اپنے رب کا. ایک لڑکی کی خاطر کیوں اپنا ایمان برباد کرتے ہو؟ دنیا میں تمہاری تذلیل ہوتی ہے, تم گناہگار بھی ہوتے ہو. کیا ملتا ہے تم لڑکوں کو؟ ایک غیر مسلم ہندو لڑکی جس کے ساتھ ایسا تعلق حرام ہے, اسے محبت کر کے. اور میں ہندو لڑکیوں سے بھی کہتی ہوں کہ غیرت کرو. اگر ماں کا دودھ پیے, تم مسلم لڑکوں کا ایمان خراب مت کرو. اگر اسلام قبول نہیں کر سکتی تو محبت کا چکر بھی چھوڑ دو. میں کہتی ہوں اگر ایک طرف مسلم لڑکے کا جرم ہے کہ وہ کیوں موقع دیتا ہے تمہیں تمہارے ساتھ مل کر لو کا, تو کوئی مسلم لڑکا خود کشی کرے, چیخے چلائے, تمہاری محبت میں مرتا مر بھی جائے, تم اس کی محبت میں نہ آنا. ہندو لڑکیوں, اپنے مذہب کے لڑکوں کو اپنا محافظ بناؤ. جس لڑکے کی عبادات مذہب تمہیں پسند نہیں, تم مجھ سے لو کر کے شادی کیوں کرتی ہو؟ تمہیں صرف مسلم لڑکا چاہیے سیدھی رات, تو تمہیں آنا نہیں. تو پھر تم ہندو لڑکیاں جو ہو اپنے لیے اپنے مذہب کے لڑکے پسند کیا کرو.